حاجی ملک شہرت علی خوکر صاحب حوصلہ افزائی دے شریعہ چودھری ولید ہے ترگوندر رئیس صاحب پکسر ضلع منڈی والدی کویت اور مولوی بھائی کونل شرحاز احمد بلارا حاجی میاں نوید احمد بھٹا کیمو کیمو چمولیا کیمو سیال سیر جی میں فوجی دومات کرنا جرنال ان تختہ ہوئے تو کشا بن گئے کہ یک دی راؤں رفتہ رفتہ ہوتا بن دیا سا بن گئے سیال سیر جی آمد پتھر چھوٹی میں رہے ہوتے پتھر عبادت گا بن گئے ساجے پاگر بن دیا سجنے ادو کہ سج مجلو خدا بن گئے میاں احمد رضا کا حسین مہربانی چودری اختر آباد سلوترا صاحب اگر آباد سن رہے ہو ذرا میں شہر سے رپورٹ کرو جی شراد بڑا ترنا سات کڑے ہیں میں توڑ جی سردار اختر خان بڑا چاجی میاں علی نامل بھٹا Oh,
राय हाकरे वास्ते चौधरी कमाली ने गुजर जिंदाबाद मेहरबानी सरदार चौधरी अजहर वास्ते लाल साहब रही साहब वास्ते Inspector CIA, Sargota,